یہ ساؤتھ افریقہ کا شہر ہے بینونی، مضافات ہے. وہاں پر افریقی ممالک کے ایک ماشاءاللہ ایک پیارے ایک اسلامی بھائی سفر کے دوران، ہم یہ باہر سڑک پر یوں سمجھے کہ چل رہے تھے، تو یہ آ کر ہمارے پاس، شاید ہمارے حلیے دیکھ کر رک گئے. یہ باپا کو پہچانتے نہیں تھے، تو یہ کہ طالب علم کس ٹائپ کے اسلامی بھائی تھے. تو وہ قافلہ اور نیکی کی دعوت اور اس طرح کے سلسلے ان سے ہو رہے تھے، یہ کانٹیکٹ نمبر لیا جا رہا تھا، تو یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی. یہ اب جیسے آپ دیکھ رہے ہیں نا، بات چیت چل رہی ہے. اب آپ دیکھیں گے باپا اپنے کان میں انگلی ڈالیں گے، یہ کان میں انگلی ادھر. اب یہ جو کان میں انگلی ڈالی نا، یہ کیا تھی کہ ایک کار نکلی جس کے اندر سے میوزک بج رہا تھا، اور میوزک کی آواز جیسے آپ کے کانوں میں پڑی، آپ نے فوراً اپنی کانوں میں انگلیاں داخل کری. یہ لمحوں کی چیز تھی، مگر آپ اس ادا کو ادا کرنے میں کامیاب ہو گئے. تو پھر امیل سنت نے پھر یہ ان کا کانٹیکٹ نمبر لے لیں، یہ لے لیں وہ سب. ماشاءاللہ یہ ہمارے شاہد پٹیل بھائی ہیں، یہ ان پر انفرادی کوشش کر رہے تھے، اور یہ بھی بڑے انٹرسٹڈ. پھر امیل سنت کی ملاقات کے انداز ہی آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ سڑک پر چلتے چلتے ہوا تھا.